یوں روشنی ہوئی کہ دکھائی دیا خدا اس رات جب چراغ بجھایا حسین نے. میری طرح سے اکیلا ہی دکھ اٹھاتا ہے, خدا کا ہونا میرا حوصلہ بڑھاتا ہے. سوچا تھا تیرے غم میں یہ دنیا بھی روئے گی, کچھ بھی اداس دل کے علاوہ نہیں ہوا. سب کچھ ہمارے پاس ہے, حتیٰ کہ تو بھی ہے. آخر وہ کیا تھا جس کا مداوا نہیں ہوا؟ تمام آنکھیں تیری سمت دیکھتی ہیں, مگر ہمارے جیسی محبت سے کون دیکھتا ہے؟ تمہارا ہونے کے قابل نہیں, مگر یہ بتا کہ خواب اپنی سہولت سے کون دیکھتا ہے؟ نہ میرا سوگ منائے کوئی, میں زندہ ہوں. کسی کو جا کے بتائے کوئی, میں زندہ ہوں. یہ سانس وانس کا چلنا تو زندگی نہ ہوئی, یہ سانس وانس کا چلنا تو زندگی نہ ہوئی. مجھے یقین دلائے کوئی, میں زندہ ہوں.